السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے سلامت. اگر آپ کا نام سلامت ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام سلامت رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم سلامت نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک سلامت کی جانب. سلامت کی اردو عربک املا میں جو حروف استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں سین، لام، الف، میم اور تے، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایس اے ایل اے ایم اے ٹی کے ساتھ کیے جاتے ہیں. سلامت نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں، محمد سلامت، سلامت حسین، سلامت رضوان، سلامت عباس وغیرہ، جنسی طور پر سلامت نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے، جبکہ مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق سلامت نام کا بنیادی تعلق عربک زبان سے ہے. علم الاعداد کے مطابق سلامت کا لکی نمبر 9 یعنی 9 ہے. اس کے لیے خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ ہے. خوش قسمت کلرز میں نیلا، بنفشی اور کالا ہے. خوش قسمتی کے پتھر نیلم اور خوش قسمتی کی دھات لوہا سمجھی جاتی ہے. علم الاعداد کے مطابق یہ چیزیں آپ کے لیے بہت زیادہ بینیفٹس رکھتی ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں میں ایسی کوئی خاصیت نہیں ہوتی. تو چلیے بڑھتے ہیں سلامت نام کے مطلب کی جانب. تو سلامت کا مطلب ہوتا ہے تندرستی، سالمیت. اگر آپ کا نام سلامت ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے بیٹے کا نام سلامت رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار بیٹا بنائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.